नई तवक्कुआत और ख्वाहिशात के साथ खुदाए लम यज़िल का नाम लिए हुए शुरू करते हैं आज का नया दिन। आज जुमेरात है, माह जुलाई साल 2025 की आज 17वीं तारीख है और इस बज़्म का आगाज़ हुआ चाहता है आपके पसंदीदा ब्रेकफास्ट शो की और एक नए ताज़ा शुमारे के साथ, नाम है जिसका गुड मॉर्निंग G8 के। आज की इस मजलिस में, आज के इस प्रोग्राम में शर्फ मेज़बानी दो मेज़बानों को हासिल रहेगा। मैं हूँ आपकी मेज़बान नाज़िमा और मेरा साथ निभाएंगे पूरी टीम के हमरा अशफाक खासी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? खैरियत से? अल्लाह का करम, आपकी दुआ। बेहद शुक्र नाज़िर मोहतरम, मेरी तरफ से भी प्यार और खुलूस भरा इस्तकबाल है। उम्मीद करता हूँ, दुआ करता हूँ कि आप सभी देखने वाले खुश खुर्रम होंगे, बसैत व सलामत होंगे, बखैर आफियत होंगे और अपने ज़िंदगी के नेक मामलात में रवां दवा होंगे। आज भी उम्मीद करते हैं कि अल्लाह ताला हम सब को हमारी ज़िंदगी के हर शोबे में कामयाब करें, ये दुआ है। और अल्लाह ताला हम सब की सेहत अच्छी रखें। और मौसम का जो सूरत हाल है, मौसम का सूरत हाल बेहतर हो गया है। सुबह बहुत खूबसूरत हो गई, या दिन में भी ये जो टेम्परेचर है, दर्ज हरारत है, बहुत ही खूबसूरत रहता है। बारिशें लगातार हो रही है और इस रहमत व बारान से हर एक शख्स अभी खुश है और खुशी का इजहार भी कर रहा है, जो कि वक्त की ज़रूरत थी। चूँकि नाज़िमा, आप जानते हैं कि ये पिछले महीने में रेनफॉल जो है काफ़ी डिफिसिट था और इस महीने जो रेनफॉल की तवक्को थी, बारिश की तवक्को थी, वो पूरी हो रही है और हर एक शख्स इस मामले में खुश है। और ख़ास तौर से जो हमारे किसान भाई हैं, उनके लिहाज से ये बहुत अच्छी खबर है। और चूँकि बारिश सही मौके पर हुई है और जितनी भी बारिशें हो रही है, माहिर कह रहे हैं कि इन बारिशों की ज़रूरत थी, चाहे बागबानी से मुंसलिक चीज़ें हों या फिर जो भी काश्तकारी के काम काज हो, उनसे मुतलिक जो भी काम है, उनके लिए बारिश इस वक्त ज़रूरत थी और इस वजह से बारिश से उनको फ़ायदा हो रहा है। खैर, चूँकि जब महकमा मौसमियात की तरफ से इत्तला आती है, जब महकमा मौसमियात की तरफ से हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन पहुँचती है या लोगों तक पहुँचती है, तो लोग ख़ास तौर से अपडेट्स सोशल मीडिया हैंडल्स से हासिल करते हैं। और सोशल मीडिया हैंडल्स पर कभी कभार कोई शख्स अपने हाथ से आर्टिकल लिखता है, कोई शख्स कोई न्यूज़ आर्टिकल पढ़ता है, कोई शख्स जो सही अपडेट है महकमा मौसमियात की तरफ से वो लेता है। लेकिन अक्सर बेशतर लोग उन आर्टिकल्स पे ज़्यादा भरोसा करते हैं जो सही ज़राए से नहीं आते होते हैं, बाकी ज़राए से आते हैं। जिस तरह से आप देखें, मौसम के हवाले से लोग खबरें पढ़ रहे हैं कि शायद अब हालात ख़राब है, अब सैलाब आने वाला है, जो कि इस वक्त सही नहीं था। हालांकि महकमा मौसमियात की तरफ से जो एडवाइजरी जारी की गई है कश्मीर में, कश्मीर खिते में भी फ़िलहाल येलो अलर्ट है और जम्मू में ऑरेंज अलर्ट है। येलो अलर्ट का मतलब आप अपडेटेड रहें, अगर बारिश हो रही है तो आप उसके मुतालिक खबर रखें कि किस इलाके में बारिश हो रही है। चूँकि अगले 24 घंटों के दौरान भी बारिशें होने वाली है, अगले 8 दिनों तक पेशेनगोई रखी गई है कि बारिश का जो सिलसिला है वो फिलहाल जारी रहेगा, पर खतरे की कोई घंटी ऐसी नहीं कही गई कि आपने बिल्कुल वजह फरमाया। दपान ज्यादा कशीर मज दपान कल्चर अक्सर अपडेट्स बहुत कम हम देखते हैं, लेकिन हम सुनते बहुत है और हम बोलते भी बहुत है। दपान वन पेरू तो दपान वन गसित कन। लेकिन महकमे मौसमियात की तरफ से जिस तरह से अशफाक भी बता रहे थे, रखा हुआ है अलर्ट, तो रखा हुआ है येलो अलर्ट कश्मीर के लिए, ऑरेंज अलर्ट जो है जम्मू के लिए है। लेकिन साथ में ये भी बताया गया है कि घबराने की कोई बात नहीं है। हाँ, हमने कुछ एहतियात बरतने की ज़रूरत है, जो कि वल्नरेबल प्लेसेस हैं वहाँ पे फ़िलहाल जाने से गुरेज किया जाए। और जो हमारे बिलखसूस ट्रैकिंग का प्लान बना रहे हैं, फिर ट्रैकर्स हैं, हमारे हाइकर्स हैं, उनको ज़रा कुछ इस वक्त पे अपने प्लान्स में शायद तब्दीली लाने की ज़रूरत पड़ जाए, थोड़ा सा सोचने की ज़रूरत पड़ जाए। साथ में हमारा जो कौमी शहरा का हाल रहता है, मौसम से सीधे वाबस्तगी है उसकी, तो NH-44 जो हमारा राष्ट्रीय राजमार्ग है, उस पर अगर आप सफ़र कर रहे हैं या फिर सफ़र करने का सोच रहे हैं, तो आपसे दरख्वास्त हम करते आए हैं और कर भी रहे हैं। जो नंबर्स है वो आपके टेलीविजन स्क्रीन पर भी है, अभी आपको अपडेट्स भी बताएंगे इंशाल्लाह ताला अशफाक साहब। लेकिन बात यह है कि अपडेटेड रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पहले ट्रैफिक एडवाइजरी पढ़ें, ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट के नंबरात पर राब्ता कायम करें, उसके बाद ही रखते सफ़र शुरू करें। इसके अलावा हमने देखा कि बारिशें हुई, पिछले कुछ दिनों से जम के बारिशें हुई, अच्छी खासी बारिशें हुई। हम अक्सर ये कहते हैं कि कशीर छ वारिया खूबसूरत, बेशक अल्हम्दुलिल्लाह, हर एक एतबार हर एक रंग सन कशीर जम्मू कश्मीर अगर इस पूर कत करो, यह बड़ खूबसूरत, चाहे पत्ते अमिक खूबसूरत नज़ारा आसन या फिर ये लुक आसन, मगर खूबसूरती अत मज ते अशफाक कि पतमिस हफ्तस तामत लुक गर्म सत परेशान, टेम्परेचर त्यूता हाई गोमुत के लगभग 40 डिग्री सेल्सियस टच करन वल। सही बात। और युथ ज्यादा ये टेम्परेचर बढ़ान, लुक ते जरा तेजानी पहन, मगर शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मौसमस मज आय बेहतरी। ओतर पे वो रूद, तो यह जिंदगी हज मिसाल
ضمنن پیو میں امیک جی خیال جی کہ پلیز اتی آسان سانہ زندگی مز یتھے کن توت تاپ اتی شہول آسان اور پتہ سانہِ یُس زندگی منٛز. امہ تاپ پتہ یہ شہجار چھُنا آسان یہ ذرا آرام دہ آسان تھی ہیٚکہِ ونکیٚن وٕچھِتھ کہ پٔتمِس ہفتس منٛز ٲسۍ گرمہٕ سۭتۍ ٲسۍ بڑٕ پریشان مگر ونکیٚنس چھِ أسۍ راتس یُس ٹیمپریچر چھُ آسان بالخصوص کل کی اگر ہم بات کریں 21 ڈگری سیلسیس تک جو ہے درجہ حرارت پہنچ گیا تھا تو اس وقت پہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ لوگ کہیں کملہ تھے واپس تو یہ ہے خوبصورتی موسم کی بھی اور یہی ہے خوبصورتی زندگی کی بھی. بہت شکریہ. موسم کے حوالے سے آپ نے بات کی, ٹریفک کی آپ نے بات کی. سب سے پہلے میں شاہراہ کے حوالے سے ہی اپنے ناظرین کو آگاہ کر دیتا ہوں کہ ٹریفک کے حوالے سے خبر دیتا ہوں. سری نگر جموں قومی شاہراہ ہمارا, اس پر چھوٹی گاڑیوں کو دونوں طرف سے چلنے کی اجازت دی گئی ہے. مال بردار گاڑیوں کو سری نگر سے جموں کی اور روانہ کیا جائے گا. سری نگر سونمرگ گمری روڈ پر چھوٹی اور بڑی گاڑیوں کو ریگولیٹڈ مینر میں ایک مخصوص ٹائمنگ کے حساب سے پہلے مینی مرگ سے سری نگر پھر سونمرگ سے کرگل کی اور روانہ کیا جائے گا. مغل روڈ پر چھوٹی گاڑیوں کو دونوں طرف سے چلنے کی اجازت دی گئی ہے. مال بردار گاڑیوں کو شپیاں سے پہنچ کی اور روانہ کیا جائے گا. اور میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اور ہم بھی آپ سے ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ جب بھی آپ رخت سفر باندھتے ہیں تب آپ ہمیشہ ٹریفک کنٹرول روم سے رابطہ قائم کریں. ٹریفک کنٹرول روم کے نمبرات آپ کے ٹیلی ویژن اسکرین پر ابھی دستیاب ہے. آپ سوشل میڈیا ہینڈل سے بھی یہ تازہ ترین اطلاعات موصول کر سکتے ہیں. موسم کے حوالے سے آپ کو خبر دے کہ اگلے 24 گھنٹوں کے دوران بارش ہونے کا امکان ہے. سری نگر میں دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 22 ڈگری سیلسیس کم سے کم 17 ڈگری سیلسیس رہنے کا امکان ہے. جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 32 ڈگری سیلسیس کم سے کم 24 ڈگری سیلسیس رہنے کا امکان ہے. اور خوبصورت موسم رہنے والا ہے. چونکہ ناظمہ آپ نے درجہ حرارت میں یہاں پہ بات کی تھی کہ ٹمپریچر جو ہے 40 تک ہونے کو آیا تھا اور رات کو 25 سے زیادہ تھا, اب دیکھیے دن میں 22 ہو گیا ہے. تو یہ بہت خوبصورتی ہے ہمارے موسم کی. خیر یہ تو اپڈیٹس ہے جو ہم اپنے ناظرین تک پہنچاتے ہیں, کچھ اور اپڈیٹس بھی ہمیں اپنے ناظرین تک پہنچانی ہوتی ہیں, وہاں سے شروع کرتے ہیں میرے خیال سے. جی جی لیکن یہاں پہ ایک بات اور بھی ہے کہ ونکینس ییٚلہِ موسم چھُنا بدلان سٲنۍ مزاج تہِ چھِ بدلان. ونکینس اگر کٲنٛسہِ تہِ فون کرو یِہے کتھ چھِ کہ پٔتمہِ ہفتہٕ اگر پٔتمِس ہفتس تام اگر کٲنٛسہِ فونس کران سُہ اوس ونان چکر چھُ باسان ڈِہایڈریشن چھِ گٔمٕژ. ونکینس اگر کٲنٛسہِ فون چھِ کران سُہ ونان نزل زکام حظ چھُ باڈی ایک چھُ. تو یہ موسم کی ہی تبدیلی ہے. اس وقت پہ یہ چیزیں ہونا عام سی بات ہے. اس میں بھی آپ نے گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. بس تھوڑا سا احتیاط, تھوڑا سا خیال, پانی پینا نہ چھوڑیں, اچھا خاصا پانی پئیں. اس کے علاوہ جو ہے پانی پینے کے ساتھ ساتھ اچھا کھائیں اور ساتھ میں ہاتھ مسلسل کوشش کریں آپ بار بار اپنے ہاتھوں کو صاف رکھنے کی. اور سب سے خاص بات یہ کہ اسٹریٹ فوڈ جو ہے وہ اس وقت پہ ذرا اوائڈ کریں. یہ بھی ہمارے ڈاکٹر حضرات جو ہے ہم تک انہوں نے یہ بات پہنچائی ہے جو ہم نے آپ تک پہنچائی. اس کے علاوہ جو ہے کل یہ بات بھی سامنے آئی تھی کہ یس اگین سو دپان کلچر کی یاترا آئی سسپینڈ کرنا. رات تامت اس ایسے عہدہ داران انہوں نے بتایا کہ یہ صرف افواہیں ہی ہے, تو وہ صرف ریومرز توتن تام ٹھیک. آج ہم نے دیکھا کہ بارشیں ہوئی ہیں وہاں پہ اور آج صبح سویرے بارش کی وجہ سے موسم خراب ہونے کی وجہ سے جو ہے شری امرناتھ جی یاترا جو ہے ہماری ان کو بھگوتی نگر میں ہی فی الحال روکا گیا ہے. پہلگام, شیشناگ اور پنچترنی میں بھی فی الحال یاتریوں کو آگے بڑھنے کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ موسم انشاءاللہ تعالیٰ ٹھیک ہوگا اور ہماری جو یاترا ہے سالانہ شری امرناتھ جی یاترا وہ بھی خوش اسلوبی کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ آگے بڑھے گی. اخبارات کی سرخیاں آپ تک پہنچاتے ہیں اشفاق. جی پلیز آپ آغاز کریں. بے حد شکریہ. میں ایک اردو روزنامے سے آغاز کرتا ہوں. میرے ہاتھ میں ایک اردو روزنامہ ہے. پہلے اسی حوالے سے خبر بارش کے حوالے سے کہ رحمت بارہ نے کسانوں کے چہروں پر مسکراہٹ بکھیر دی. حالیہ بارشیں زرعی شعبے کے لیے انتہائی مفید ثابت ہوں گی ماہرین. ایک اور خبر ہے جو میں کل پرسوں سے دیکھ رہا ہوں اور سوشل میڈیا پر یہ خبر بہت گشت کر رہی ہے جو تشویشناک ہے. جموں کشمیر میں یہ حالات ذرا کچھ ہمیں بتاتا ہے کہ کیسا حال ہے ہمارا ابھی. آن لائن گیمنگ کے حوالے سے کہ آن لائن جوئے کی لت لی ڈوبی. بانڈی پورہ کا شہری 1.5 کروڑ روپے سے ہاتھ دھو بیٹھا. زمین و جائیداد بک گئی. 44 لاکھ روپے کا قرض. بیٹی تعلیم سے محروم. یہ بہت ہی تشویشناک خبر ہے. اگر آپ کے اپنے موبائل فون کے ساتھ بزی ہوتے ہیں یا کچھ بھی ایسا کرتے ہیں تو ان پر نظر رکھیں. اپنے بچوں پر بھی, بڑوں کو بھی صلاح دیں کہ ایسی چیزوں سے گریز کریں. ایک چھوٹی سی گیم سے شروع ہوا تھا اور پھر اب 1.5 کروڑ تک یہ بات پہنچ گئی اور ابھی ان کے حالات سوشل میڈیا ہینڈلز پر سب دیکھ رہے ہیں کہ کیسے وہ لوگوں سے استدعا کر رہا ہے کہ میری اس معاملے میں مدد کریں. بالکل اکثر ونان کہ بچن ہند تھیو خیال لیکن یم بڑ ٲسمٕتۍ اور جہاں تک میں کل سن رہی تھی انہوں نے اپنی ساری جمع پونجی جو ہے
وہ سب سیونگز ہاں ایون جی پی فنڈ ان کا تھا وہ کچھ ہاں اس میں بتایا گیا یم چھ بڑی یم آسن خدا سوال باشعور خیر شیطان سن شر شاید اتھ ونان اور لالچ بری بلا یہ ہمیں بچپن سے ہی سکھایا جاتا ہے. خیر آگے بڑھتے ہیں. موسم کے حوالے سے ہی ذرا یہ بات ہے اگلے 8 دنوں تک موسلا دار بارش متوقع, سیلاب کا کوئی خطرہ نہیں ہے. موسمی ایڈوائزری میں لینڈ سلائیڈ اور پتھر گرنے کا امکان. یہاں پہ تھوڑی سی تفصیل آپ تک پہنچانا چاہیں گے. جو بتایا جا رہا تھا کہ خطرہ شاید ہو سکتا ہے سیلاب کا, ویسا کچھ نہیں ہے. یہاں پہ جو سطح آب دی گئی ہے وہ جو خطرہ جو ہے خطرے کا نشان اس سے بہت نیچے ہیں, اس لیے آپ بالکل مطمئن رہے. اسی اخبار پہ اور ایک سرخی بھی ہے, یہ بھی ذرا تشویشناک بات ہی ہے, سننے والی بات ہے. جموں کشمیر میں تعلیم کا بنیادی ڈھانچہ ڈاواں ڈول, 13,000 سرکاری اسکول کمپیوٹر سہولیات کے بغیر, 20% ہائی اور ہائر سیکنڈری اسکولوں میں بجلی بھی نہیں ہے. جموں کشمیر میں اس وقت 71% سرکاری اسکول میں کمپیوٹر سہولیات دستیاب نہیں, جبکہ صرف 12% طلبہ ہی سرکاری اسکولوں میں کمپیوٹر سہولیات سے مستفید ہو رہے ہیں. جی میرے ہاتھ میں ایک انگریزی روزنامہ ہے, ایک خبر اخبار کچھ اس طرح سے لکھتا ہے, منی نہیں پڑھوں گا میں, ناٹ منی بٹ میونی میونی میٹرز یعنی پیٹ کیٹس کنزیوم half of Kashmir's ₹1 crore rabies budget. Exotic cat culture takes over Kashmir. Owners neglect basics before adoption. Pet cats cause nearly 50% of rabies vaccine use. 6,095 cat bites cases versus 6,258 dog bites a year. جی ہمارے پاس جو ہے اور یہ ایک اردو روزنامہ, تو اس پہ یہ خبر آئی ہے. لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا کی حکمرانی کے 5 برس مرکزی زیر انتظام جموں کشمیر نے مثبت تبدیلی کا کیا مشاہدہ. امن و خوشحالی کی بحالی, تعمیر و ترقی, سیاحت, زراعت اور تعلیمی شعبے میں انقلابی صلاحیات. اردو روزنامہ میرے ہاتھ میں اخبار لکھتا ہے, باغاتی ڈھانچے میں غیر معیاری پائپوں کا انکشاف, کشمیر میں ہائی ڈینسٹی سیب کے باغات تباہی کے دہانے پر. جی میڈیا اور سرکاری اداروں کے درمیان تعمیری روابط کو فروغ دینے کے لیے PIB نے وارتا کا کیا انعقاد. اسی اخبار پہ اور ایک سرخی, نابالغ لڑکے لڑکیوں کو برے اثرات سے بچانا اور ان کی اخلاقی طور پر رہنمائی, نیشنل چائلڈ ڈیولپمنٹ کونسل نے ایک نئی قرارداد میں تجویز کی پیش. جی آخری انگریزی روزنامہ میرے ہاتھ میں اخبار کچھ اس طرح سے لکھتا ہے, جموں اینڈ کشمیرز روڈ فیٹلٹیز ڈبل national average. Study sounds alarm. Over 4,800 deaths in 5 years. July emerges as deadliest month. جی اخبارات میرے پاس موجود ہے کچھ, تو انگریزی اخبار پہ لکھتے ہیں, نیشنل ہاسپٹل جموں, چیف منسٹر لانچ پروجیکٹ 1313 سرجیکل کیئر انیشیٹو, CM ایڈریسز ویلیڈکٹری فنکشن. اور آخری روزنامہ میرے پاس, اور آپ جانتے ہیں کہ جو گلوبل انسرٹنٹیز ہے اس سے جو ہے سونے پہ بھی اثر پڑتا ہے, تو یہ خبر ہے, گولڈ ڈکلائنز ₹500 to ₹98,870 per 10 kg. سلور فالز for 1,000 to ₹1.11 lakh per kg. یہ تھی اخبارات کی سرخیاں جو ہم نے آپ تک پہنچائی, اور وقت اشارہ کر رہا کہ ہم نے جو ہے آپ کی ملاقات کرانی ہے آج کے مہمان سے. تو آج کے مہمان جو ہیں جنہیں ہم نے مدعو کیا ہے بحیثیت مہمان, ہم نے انہیں دعوت دی اور انہوں نے ہماری دعوت قبول کی, ابھی بنفس نفیس ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. یہ ہمارے مستقبل کو ایک نئی شکل دے رہے. یہ نہ صرف ایک استاد ہے بلکہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو ہماری آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے, مصنوعی ذہانت, یہ اس کے ماہر بھی ہے. اور یہ جو مصنوعی ذہانت ہے اس کے اسرار کو سمجھنا اور اس کی جو لامحدود اس کی صلاحیتیں ہیں ان کو سمجھنے کی صلاحیت یہ رکھتے ہیں. ہمیں ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں, ہمارے طلبہ و طالبات ہیں, انہیں یہ جو تیز رفتار زندگی ہے ہماری, اس کی جتنی بھی گہرائی ہے ان کو سمجھنے میں یہ ہماری مدد کر رہے. اور ہم کوشش کریں گے, ہم انشاءاللہ تعالیٰ پر امید بھی ہیں کہ ہماری جو آج کی گفتگو ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ بہت بہترین رہے گی, مفید رہے گی, اور جو ہمارے ذہن کے جو دائرے ہیں ان کو وسیع کرنے میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ بہت کارآمد ثابت ہوگی. تو چلیے ساتھ مل کے استقبال کرتے ہیں زبیر سعید مسعودی صاحب کا, جو کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس ایکسپرٹ ہے. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے آپ لوگ؟ الحمدللہ, آپ حضرات کی نیک دعائیں ہیں ہمارے ساتھ, تو ہم بالکل ٹھیک ہے. آپ کا بہت استقبال کرتے ہیں پروگرام میں. بہت شکریہ ناظمہ جی, اور بہت شکریہ اشفاق صاحب. جی
दूरदर्शन केंद्र श्रीनगर की पूरी टीम को मैं बहुत ही ममनून हूँ कि आपने मुझे एक मौका दिया, फिर से एक मौका दिया कि आपके नाजरीन के साथ रूबरू हो और एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, उसके लेके अपने जो ख्यालात हैं उनका इजहार करूँ। और उम्मीद करता हूँ कि आज का जो प्रोग्राम है, जैसे आपने कहा कि ये गुफ्तगू जो है आपके नाजरीन के लिए, आपके सामीन के लिए इंशाअल्लाह फ़ायदेमंद साबित हो इंशाअल्लाह ताला। क्योंकि आप आज काफ़ी वक्त के बाद प्रोग्राम में आए हैं, लेकिन इससे पहले आ चुके हैं, लेकिन आपने वजह फरमाया कि ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है बहुत इमर्जिंग है, ये दो को दो ब्रह्म ब्रह्म पकान, तो ज़रूरत पड़ती है कि हम वक्त के साथ साथ चलें। तो इसलिए हम कोशिश करते हैं कि आप जैसे हजरात को हम मदू करें और पान तथा वो स्पानों पान ज़रा अपडेटेड। तो इस हवाले से चूँकि आपको प्रोग्राम का फॉर्मेट भी पता है, लेकिन आप बहुत पहले आ चुके हैं, तो हमारे नाजरीन के पास सुनने को आज बहुत कुछ और भी होगा। तो आपकी ज़ाती ज़िंदगी से ही आगाज़ करेंगे, मुख्तसरन से हमें अपना तारुफ दें, आपकी ज़ात के हवाले से, परवरिश व पर्दाख्त कहाँ की हुई, शौक़ व सलाहियत क्या रखते हैं वो। बिल्कुल, मेरा नाम ज़ुबैर सईद मसूदी है और मेरा जो तवल्लुद हुआ है सोपोर के एक मोहल्ले हातिश सोपोर से हुआ 1982 में। ठीक। मेरी पैदाइश हुई, उसके बाद मेरी जो इब्तिदाई तालीम है वहीं पे मॉडल पब्लिक स्कूल एक सोपोर में बहुत ही अच्छा स्कूल रहा, उसमें हुई। उसके बाद मैं साथ साथ में ही हिफ्ज़ कलाम अल्लाह भी कर रहा था, 8 पारा मैंने हाफिज़ किए थे, बट फिर कुछ हालातों के मुनहसर हमें उस जगह से मुंतकिल करना पड़ा किसी और जगह पे, जहाँ पे मुझे वो मकतब हासिल नहीं हुआ और मैं अपना वो जो कुरान का हाफिज़ करना था वो जारी नहीं रख पाया। उसके बाद मेरी जो सेकेंडरी एजुकेशन हुई वो एमईटी पब्लिक स्कूल सोपोर में हुई जी। उसके साथ साथ मेरी ग्रेजुएशन डिग्री कॉलेज सोपोर के बाद मैंने अपना पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम जो है यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर में इन द डिपार्टमेंट ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशंस में मुकम्मल किया। एक अच्छी बात रही मेरी ज़िंदगी में, जो कि एक वाटरशेड मूवमेंट भी मैं कहूँ, वो ये था कि मैं बुनियादी तौर पर और मेरे एक्सक्यूज मी वालिदीन का भी ये शौक़ रहा था कि मैं एक मेडिकल साइंस मेडिकल प्रोफेशन में जाऊँ, बट वो कहते हैं ना कि जो अल्लाह ताला ने इंसान के लिए वैसे ये क्या मला रुट जाना जायत में रट परिस्तान वैसे ये क्या मला रुट जाना जायत में रट परिस्तान पोशक मर तब कंड क्या जानल दाना जंछु नादान पोशक मर तब कंड क्या जाना दाना जंछु
वलविस मोल है लोग मुतुई वलविस मोल है लोग मुतुई आज तो जाम छी रयमती आज तो जाम छी रयमती आज तो जाम छी रयमती आज को जाम छी रयमती नादार मानर क्या करे नादार क्या करे एनहूरे मेनूनम सूरी एनहूरे नाम सूरी एमिया बाबरे एमिया Walvis masuway baguni Walvis masuway baguni Ocean chukuliya guni Ocean chukuliya guni Ocean chukuliya guni Yur had gayam क्या करियत आपसे नाव क्या करियत आपसे लोग नामज इस्तिराब से लोग नामज इस्तिराब से लोग नामज इस्तिराब से लोग नामज इस्तिराब से बेदार गज हो किस करे बेदार गज हो किस करे एनहूरे मेनूनम सूरी दिल एनहूरे मेनूनम सूरी दिल एमियार करना सांबरे एमियार करना सांबरे एनहूरे मेनूनम सूरी दिल एनहूरे मेनूनम सूरी दिल एनहूरे मेनूनम सूरी दिल एनहूरे मेनूनम सूरी दिल इस्तकबाल आप सब देखने वालों का। नज़र मोहतरम, आप देख रहे हैं अपना मनपसंद ब्रेकफास्ट शो गुड मॉर्निंग JNK और आज का एपिसोड बहुत खूबसूरत रहने वाला है। इस शुमारे में आज हम मसनूई ज़हानत यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के हवाले से बात करेंगे। क्या है ये सब वो जानेंगे। इसी के हवाले से आज हमने एक माहिर को दावत दी है अपने स्टूडियो में। हमने मदऊ किया है जनाब ज़ुबैर सईद मसूदी साहब को, जो कि मसनूई ज़हानत के माहिर हैं। सर, हम इस हवाले से बात कर रहे थे चूँकि आप उस्ताद भी एक हैं और आप माहिर भी हैं मसनूई ज़हानत के। चूँकि हमने आपकी ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से बात की, बट हम अब मसनूई ज़हानत पे आते हैं। ये इस मसनूई या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कत मसनूई ज़हानत आम शख्स अस ज़्यादा से ज़्यादा नज़र पेवान मैं अगर कहीं लेखुन ग्रामेटिकल मे कह चीज़ चेक कर या मे फोटोग्राफ कर ये थोड़ा पॉलिश, बस ओतोताम छुस बह आम इंसान। मगर यह वसी मौजू यस जन पाई तह नश यो गोड़ तारुफन जान
तफसीलन ज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस छु क्या ये कित पट काम करान तो अमिक किस्म अगर वंकनस छु इस का दौरस मज तो अम पत क्या छु इन वोल ये तारुफ दी तो अशफाक साहब, सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि ताहिकुरुस भी क्वालिफाई एज एन एक्सपर्ट, बट मैं अपने आप को एक तालिब इल्म ही समझता हूँ। ज़िंदगी जो है सीखने की है, सो आई डोंट बाय एनी मीन्स क्वालिफाई माई सेल्फ टू बी एन एक्सपर्ट ऑन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, बट येस आई एम ए स्टूडेंट ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड जैसे ज़िंदगी चलती है तो सीखते जाते हैं, बेशक ये आपका बड़ापन है, चलते रहती है। तो एक बहुत ही अच्छा सवाल है ये उसने एक आम शख्स से तो क्लियरली समझ वहाँ की ये क्या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तो कित पट काम करा। जब हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की डेफिनेशन की बात करें, स्ट्रिक्टली गोइंग बाय द डेफिनेशन, सो वी से इट्स अ साइंस सब डिसिप्लिन ऑफ कंप्यूटर साइंसेस, ठीक है। कंप्यूटर साइंसेस में एक ब्रांच सब ब्रांच यथ वन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। अथ ब्रांचस मज क्या करान, वी टॉक अबाउट क्रिएटिंग मशीन्स, तो बयम मशीन गई क्या, बट कम मशीन तिम मशीन युम लर्न हेकन करित, सूचित हेकन तो डिसीजन हेकन लित, सूचित हेकन त्रे चीज वोन में। अच्छा, अख चीज कि युम लर्न ठीक हेकन करित, सूचित हेकन, ठीक लर्न हेकन करित, यानी तो पतन डिसीजन, ठीक त्रे तिथै पटन डिसीजन इत पट अख इंसान निवा छ। ओके, सो it's a sort of a machine that can think, that can learn and that can take decisions just like a human does. यानी ऐसा वायदन माजरत खाशुस ये चीज वनित युस जन इस पान इस डेफिनेशन परान कंप्यूटर साइंस डेफिनेशन लक्चारस मज 10th 12th ताइन ज कंप्यूटर शक मशीन ये सोरी क्या करित मगर सोचित है नहीं, यही इसी पे हम अटके हुए कि सूचित कित कन है ये छ अख बड़ असल इंपॉर्टेंट अमिक पस मंजर बेसिकली उस सवाल वनु इनकिस जवाबस मंज वन अमिक पस मंजर ये आव कत बेसिकली ये कित पटन सपद मुमकिन, बिल्कुल ये कित पट सपद मुमकिन है। अगर हिस्टोरिकली वो अख वारिया बोड़ बार मैथमेटिशियन कंप्यूटर साइंटिस्ट एलन ट्यूरिंग 1950s मज लिख रिसर्च आर्टिकल कैन मशीन्स थिंक, कैन मशीन्स थिंक, यह तुथ आर्टिकल रेवल्यूशन ओन सरसी वर्ल्डस मज। अम क्या कोर अम बनो चीज ट्यूरिंग टेस्ट। ठीक, इन व्हाट इज द ट्यूरिंग टेस्ट? ट्यूरिंग टेस्ट इज that what they did is they created two participants, right? One of the participants is a computer system, the other participant is a human, अक्ष इंसान अक्ष मशीन, कंप्यूटर सिस्टम मशीन, इन दोनों को एक पर्दे के पीछे रख दिया, ठीक है, और फिर सामने से एक ह्यूमन को रख दिया, एक इंसान को रख दिया जो कि एक जज है। तो what they started doing is they started conversing with the two participants, but behind the curtain. So a judge does not know who is behind the curtain. Absolutely. Right? Yes. So once they started kind of conversing with with these two participants, the conversation is going on. At the end of the day, the judge has to be able to find out convincingly that which among the two was a human and which among the two was a machine. So the conversation should happen in such a manner कि इंसान गस्ने पाई लागुन कि बिस्सा करा होर एक मशीन सित कथ कि बिस्सा करा एक इंसान सित कथ। ये किस साल की बात आप? तो ये 1950 की मैं बात कर रहा हूँ। तो अत वन थोक ना ट्यूरिंग टेस्ट। अगर ऐसा तो एक तिस मशीन बनायो युस्नु अक इंसान है कि ह्यूमन कि बिस्सा मशीन सित कथ करा कि बिस्सा कंप्यूटर सित करा। अगर ऐसा ये पास कर ऐसा बनो ट्यूरिंग टेस्ट। So what do we mean? We mean that the machine that you have designed is working just like a human. वो एक इंसान की तरह काम कर रहा है, बिकॉज इंसान मशीन पाइट लगा कि बुसा मशीन सित कथ करा कि बुशिस करा इंसान सित कथ। एनी मशीन दैट क्वालिफाइज दिस टेस्ट वी से दैट दैट इज एन इंटेलिजेंट मशीन, तमिस मशीन में अख इंटेलिजेंस, राइट। वहीं अत नेचुरली अख सवाल पैदा गसा कि ये जो इंटेलिजेंस की हम बात कर रहे हैं, मसनूई जहानत की बात कर रहे हैं, ये कित पैटर्न, हाउ डज इट वर्क? मशीन की जब हम बात करेंगे इस हार्डवेयर सिस्टम की, बल्कि एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम राइट, ठीक, जो कि एक प्रोग्रामर लिखता है, एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम। ये प्रोग्राम चाहे तु पत एक मोबाइल मशीन मज त्रयू, चाहे तु एक ड्रोनस मज त्रयू, या चाहे तु एक रोबोटस मज त्रयू, या चाहे तु क्लाउडस मज आज चैट जीपीटी या बाकी जो है हमारे पास आ रहे हैं मॉडल्स, तो उनमें ये प्रोग्राम को जो है एम्बेड किया जाता है, ठीक। अब उसके बाद क्या होता है, वंश एक नेचुरल क्वेश्चन बना कि ये बना कित पे, हाउ डज दिस मशीन एक्चुअली एक्ट लाइक ए ह्यूमन, ये किस पे तीसा इंटेलिजेंट कि ये ह्यूमन सिन तरह काम
کران یعنی صرف اکھ پروگرام تراؤن صرف اکھ پروگرام تراؤن سۭتۍ چھُ یہِ اکھ تِتھ ڈیسیجنز نِوان یُس اکھ ذہین انسان ہیٚکہِ نِتھ ٹھیک رائٹ بہٕ دِمہٕ تۄہہِ یِتھ پٲٹھۍ مِثال حظ اُمید چھُس کران کہِ ناظریٖنن تہِ یی سمجھ مثال یی سمجھ کہ اَسہِ چھِ اکھ گھرس منٛز اکھ بچہ اکھ سپوز یہ 3 سال کا بچہ ہے یا 2 سال کا بچہ ہے تو ہمارے ایک یہ ہوتا ہے کہ ہم اس بچے کی پڑھائی شروع کرتے ہیں تو انیشلی وٹ وی ڈو از ہم اس کے سامنے لیٹ سپوز ہم نے اینیملس کے ڈفرینٹ پکچرس اس کو دکھانے شروع کر دیے تو ہم اس کو بولتے ہیں بیٹے یہ پڑا کیٹ ہے یہ کیٹ ہے اس کی شکل دکھاتے ہیں اس کیٹ کی ہم 50 شکلیں اس کو دکھاتے ہیں ڈفرینٹ بک سے یہ بچہ جو ہے اس شکل کو دیکھتا ہے ٹھیک ہے اسی طرح سے ہم اس کو ایک کتے کی ڈاگ کی شکل دکھاتے ہیں ایک کاؤ کی شکل دکھاتے ہیں کبھی اس کو بولتے بھی ہیں کبھی شکلیں دکھاتے ہیں تو یہ بچہ دھیرے دھیرے کیا کرتا ہے یہ ان شکلوں کو پہچاننا شروع کر دیتا ہے کچھ ٹائم کے بعد کچھ سمے کے بعد آپ دیکھتے ہیں اگر اس بچے کو آپ گھر سے باہر لیتے ہیں یا آپ ایک ریئل کیٹ اس کو دکھاتے ہیں ہی از ایبل ٹو آئیڈینٹیفائی دیٹ دس از اے کیٹ اینڈ دس از اے ڈاگ اینڈ دس از اے کاؤ رائٹ سو بائی دا سیم لاجک وٹ وی ڈو از کہ یہ جو ہم مشین کی بات کر رہے ہیں یا سافٹ ویئر پروگرام کی بات کرتے ہیں اس پروگرام کو ہم ایک انارمس اماؤنٹ آف ڈیٹا دیتے ہیں سو ڈیٹا مینس لرن کرانے کے لیے اس کو سکھانے کے لیے ہم ٹرین کائنڈ آف کر رہے ہیں اس کو ٹرین کرنے کے لیے ہم اس کو ایک ہیوج واسٹ اماؤنٹ آف ڈیٹا دیتے ہیں تو یہ پروگرام کیا کرتا ہے یہ پروگرام اس ڈیٹا میں سے ایک پیٹرن کو فائنڈ کرتا رہتا ہے دیکھتا رہتا ہے کہ یہ پیٹرن اور اپنے آپ کو کیا کرتا ہے بلڈ کر دیتا ہے جس کو ہم آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی لینگویج میں ایک ماڈل بتاتے ہیں وی کال اٹ اے ماڈل اینڈ وی ایونچولی کال دس از اے مشین رائٹ سو جیسے یہ بچہ غلطیاں کرتا ہے رائٹ ہی سم ٹائمز ڈز ناٹ ریکگنائز اے کیٹ اور ہی سم ٹائمز ڈز ناٹ ریکگنائز کریکٹلی اے ڈاگ رائٹ ان دا سملر کیس یہ جو ماڈل ہوتا ہے آپ کو یہ بھی جو ہے ایگزیکٹلی جو ہے مسٹیکس کرتا ہے بٹ دا بیوٹی از that it corrects its mistakes automatically it corrects its mistakes right so once it corrects its mistakes اسی ڈیٹا کو جو ہم جب ہم ایک مشین کو ٹرین کرتے ہیں پھر ہم اس کو فیوچر کی کوئی چیز دیتے ہیں and this machine is able to recognize the patterns پھر چاہے آپ فیشیل ریکگنیشن کی بات کریں ہم نے اس کو ہزاروں لاکھوں کروڑوں امیجز انسان کی دکھائی تو اٹس ایبل ٹو ریکگنائز اے پرسن اٹس ایبل ٹو فائنڈ اے پرسن جیسے آپ نے اپنے ابتدائی کلمات میں بھی کہا کہ ویدر فور کاسٹنگ کی بات ہو رہی تھی سو ہاؤ ڈو وی نو سونم لوٹس از ایبل ٹو از ناٹ اے گاڈ رائٹ سو ہاؤ کین ہی پریڈکٹ کریکٹلی اینڈ ایکوریٹلی کہ جو ہے ایسا کچھ ہونے والا ہے سو وٹ ہیپنز بیسکلی از کہ ہمارے پیچھے ان لوگوں نے کیا بنائی مشینز بنائی ہیں یہی آرٹیفیشل انٹیلیجنٹ مشینز بنائی ہیں جو کہ پچھلے ڈیکیڈز کا ویدر ڈیٹا اسٹڈی کرتے رہتے ہیں ٹیمپریچر اسٹڈی کرتے ہیں ونڈ موومنٹ کلاؤڈز اسٹڈی کرتے ہیں ہیومیڈیٹی کرتے ہیں اینڈ بیسڈ آن دیٹ ڈیٹا دس ماڈل گیٹس ٹرین کہ اگر ہسا کُنہِ وقتس پٮ۪ٹھ یِم ویریبلز ٲسۍ وٹ واز دا نیکسٹ ڈے فالوئنگ ڈے پہ کیا تھا رائٹ سو آن دا سملر پیٹرن جو ہمارا مشینز ہیں یہ بھی اسی ڈیٹا سے لرن کر کے ہمیں جو ہے فیوچر کی پریڈکشنز دے پاتا ہے یتن ؤنتو اسہِ یہ چیز کہ تۄہہِ کوٚروٕ پانہٕ اکھ کتھ ییٚتٮ۪ن کہ بہٕ چھُس انسانس سۭتۍ کتھ کران کینٛہہ بہٕ چھُس مشیٖنس سۭتۍ کتھ کران اتٮ۪ن چھِ ذرا سونچن واجٮ۪ن کتھ یہِ چھا انسان سٕنٛز یۄس نیچرل انٹیلیجنس چھےٚ یۄس اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ اسہِ انسان آمٕتۍ بناونہٕ چھِ أسۍ ہٮ۪کو ؤنِتھ کہِ اشرف المخلوقات اسہِ منٛز چھِ انسٲنیت اسہِ منٛز چھِ سونچنٕچ صلٲحیت اسہِ منٛز چھِ اکھ أکۍ سٕنٛز ہمدردی تھاونٕچ صلٲحیت یہِ اتٮ۪نس یہِ چیٖز ایڈ آن کرُن کہِ بہٕ چھُس أکِس انسانس سۭتۍ کتھ کران کِنہٕ أکِس مشیٖن سۭتۍ کتھ کران یہِ چھا مُتبٲدِل أکِس انسان سُنٛد یہ چھا تٔمِس رِپلیس ہیٚکیٛاہ یہِ کٔرِتھ اگر ہیٚکہِ کٔرِتھ تہٕ وٕنکٮ۪نس کتٮ۪ن چھُ یہِ سانہِ سوسایٹی پٮ۪ٹھ کوٗتاہ چھُ امیُک اثر تہٕ بٕتھِ کیٛاہ ہیٚکہِ ٲسِتھ امِچ پریزنس کیٛاہ ہیٚکہِ سوسایٹی منٛز ٲسِتھ تہٕ امِچ پریزنس ٲسِتھ أکِس انسان سٕنٛز حیثیت کیٛاہ ہیٚکہِ ٲسِتھ اتھ پٮ۪ٹھ ؤنۍتو یہ چھُ اکھ واریاہ اصل سوال بہت ہی اچھا اور یہ سوال دل کے قریب بھی ہے اس لحاظ سے کہ اللہ تعالیٰ نے جو انسان میں ایک شرافت کچھ اللہ تعالیٰ نے بخشا ہے انسان کو کچھ چیزوں سے وہ چیز ہم مشین میں کبھی سوچ نہیں سکتے ہیں اس تناظر سے کہ فار ایگزامپل ایک ایموشنل انٹیلیجنس ہے وی کین نیور کریٹ اے مشین دیٹ کین ہیو ایموشنل انٹیلیجنس ایز آف ڈیٹ اٹ ہیز ناٹ بین کریٹڈ ییٚمِس اکھ ایموشنل ٹچ آسہِ اکھ ہیومن ٹچ آسہِ رائٹ تُہُنٛد سوال چھُ بیسکلی مےٚ واتناوان اشفاق صٲبنِس أکِس سوال یُس مےٚ ادھورا روٗد یُس مےٚ وُنہِ مُکمل کوٚر کِہیٖنۍ کہ جب اشفاق صاحب نے پوچھا کہ اس کے کیا ٹائپس ہوتے ہیں تو آج کس وقت میں کس ٹائپ چھِ تو آگے کے زمانے میں کیا دیکھنے کو ملے گا
सो अगर इस वुचो जनरल क्लासिफिकेशन जब हम AI की बात करते हैं तो उसमें सबसे पहली बात आती है नैरो AI की, और नैरो AI से तहां सवालों जवाब। नैरो AI में हम क्या कहते हैं कि इट्स अ लिमिटेड AI। लिमिटेड AI इस लिहाज से हैं कि जैसे मैंने कहा कि हमने एक बच्चे को सिखाया कि कैट कौन सा है, ये डॉग कौन सा है, ये कौन सा है, हमने इस मशीन को ट्रेन किया, but now this model can only work for this particular use case. It cannot work for any other use case. ये model हैकन बे पगा weather forecasting खतर use करित, ये model हैकन बे पगा shopping recommendation खतर use करित, ये महदूद है, right? This is the present scenario as of now. जो हमारा AI है ये इस लेवल तक पहुंच गया है कि we have something called as a limited AI or a narrow AI. ठीक है, कैपेबिलिटी के लिहाज से। बट देन देयर इज अ थियोरेटिकल कॉन्सेप्ट, एक थियोरेटिकल कॉन्सेप्ट है विच इज कॉल्ड अ जनरल AI। तो जनरल AI में हम सोचते हैं कि क्या हमारे पास कोई ऐसा AI आ सकता है, इट्स ऑल थियोरेटिकल, नन ऑफ दिस हैज बीन डेवलप्ड एज ऑफ नाउ, विच कैन एग्जैक्टली इमिटेट अ ह्यूमन, राइट? इस पर ह्यूमनस मज कैपेबिलिटी अल्लाह ताला जहानत च दिस मज यह इंसान अगर विन थ्रो इस कुनी कायम खतर तो ये अपनी सलाहियत को इस्तेमाल करके यहाँ पर एक सही फैसला लेगा। लेकिन इसी इंसान को हम किसी और सिनेरियो में डाल देगा, वो वहां पे भी वही सही फैसला ले सकते। लेकिन जो हम मशीन बनाते हैं, एक इंटेलिजेंट मॉडल बनाते हैं, वो दैट हैज बीन ट्रेन्ड फॉर अ पर्टिकुलर यूज केस, इट कैन नॉट बी अप्लाइड टू एनी अदर यूज केस। सो इंसान मशीन है कंपैरिजन के इंसान अल्लाह ताला ने सलाहियत दिसमस कि ऐसे को हर कुन चीजस वतित एग्जैक्टली मैम, या पर किन ऐसे वक्त वुचो ता पर किन हको वस दूरी तिछु महदूद, बिल्कुल ये फर्क एब्सोल्युटली मैम। एंड देन वी टॉक ऑफ, जब हमने बात की जनरल AI की कि जहां पे हम बोलते हैं कि क्या कंपैरिजन हो सकता है एक इंसान और मशीन को इक्वल लेवल पे लाने की, वो नहीं बना है, थियोरेटिकल कॉन्सेप्ट है। बट देन देयर इज अनदर कॉन्सेप्ट व्हिच इज कॉल्ड सुपर AI। Again, this is something which is absolutely futuristic, which they anticipate kind of maybe this might happen, which talks about can we develop a machine, क्या हम ऐसा एक इंटेलिजेंट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मॉडल बना सकते हैं जो कि इंसान से भी बेहतर फैसले ले सकता है, एक ह्यूमन से भी बेहतर फैसले ले सकते हैं। So what's called as super AI. But again, this is what, as I said, कि एक फ्यूचरिस्टिक कॉन्सेप्ट है, but I don't think, to the best of my understanding, जो अल्लाह ताला ने इंसान में वो चीज़ें दी हैं, शायद वो चीज़ हमें हासिल, although हम एक उस स्टेज पे आए हैं जहां पे AI ने बहुत सारे डिस्कशंस आते हैं, वो कहते हैं कि प्रोबेबली दिस इज द एंड ऑफ ह्यूमैनिटी, कि AI उस लेवल पे आ गया है कि इंसानियत को वो खत्म ही जाएगा। बट ये जो कहते हैं ना कि इल्म का हर दौर आगाज का दौर होता है, हर सबक के बाद एक नया सबक है। आपने ये इस हवाले से यहाँ पे बात की, चूंकि ये एक महदूद किसी शोबे में काम करता है, जैसे लाइक आपने कहा कि फॉर एग्जांपल अगर मैं गूगल मैप्स की बात करूँ तो मुझे वो डायरेक्शन दे देगा, वेदर फोरकास्ट की बात करूँ तो मुझे वो वेदर डिटेल्स देगा। इसी तरीके से अब यहाँ पे इसी में सवाल एक मेरा निकलता है कि आप हमें समझाए कि आम जिंदगी में AI कहाँ पे हम अभी इस्तेमाल कर रहे हैं और कर सकते हैं फिर ये लिमिटेड AI जिसकी ये जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आप अशफाक साहब ये देखते हैं, यू एंड आई ऑल ऑफ अस प्रोबेबली विल एग्री ऑन दिस पॉइंट कि अगर आप फॉर एग्जांपल सोशल मीडिया पे या अमेज़न पे कोई शॉपिंग करते हैं, ठीक है, किसी चीज़ की आप शॉपिंग करते हैं, फॉर एग्जांपल मुझे घड़ी लानी है, ठीक है, सो आई ट्राई टू सर्च फॉर माय वॉच। तो व्हाट हैपेंस इज कि आपने एक दिन ये सर्च किया तो आपके जितने भी सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, अपने प्लेटफॉर्म्स हैं, उन पे आप कहीं ना कहीं ये देखते हैं कि इसकी ऐड आनी शुरू हो जाती है। यू फील लाइक अच्छा वॉच, यहाँ फेसबुक आप नेविगेट कर रहे हो तो आपको वहाँ पे फेसबुक ऐड आता है वॉच का, आता है। आप इंस्टाग्राम देखते हैं तो आपका ऐड आता है वॉच का, ठीक है। सो व्हाट इज दिस? So this is basically behind the scenes एक AI काम कर रहा है, वो आपके शॉपिंग पैटर्न को अंडरस्टैंड कर रहा है, आपके नेविगेशन बिहेवियर को अंडरस्टैंड करता है और पिच करता है आपको वही चीज जो आप ढूंढ रहे हैं। आप गूगल में कोई भी चीज सर्च करना स्टार्ट करते, यू स्टार्ट टाइपिंग सम क्वेरी, आपने 3 वर्ड्स इसमें लिख दिए, चौथा वर्ड आप खुद देखते हो वहीं से देता है। यू फील लाइक एज इफ गूगल अंडरस्टैंडिंग माई इमोशंस, जो मेरे दिमाग में है वो गूगल में है, राइट? तो दिस इज बेसिकली इट अंडरस्टैंड्स व्हाट यू आर राइटिंग एंड बिहाइंड द सीन AI मॉडल इज प्रेडिक्टिंग probably you are looking for something like this, and आप खुद भी देख सकते हैं कि कितनी लेवल तक उसकी एक्यूरेसी होती है। बहुत या मैं आपको बताऊं कि आजकल ये बहुत अच्छी चीज हम देख रहे हैं कि मिसाल के तौर पर जो हमारे फार्मर्स हैं, जो हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर के साथ वाबस्ता हमारे लोग हैं, ब्रोह काल यथी दान लोना तो वारियान हालतन में दान लाना रूद पे यूता कि वो पूरी जो है उनकी जो काश्त है वो ज़ाया होती थी।
آج کل سے وچھا کہ they plan their activities. Agricultural activities are being planned by Yes. the farmers. They check what's the weather conditions. Should we plan harvesting now or should we delay it, right? Isn't it a beauty? Yes, absolutely. اسی طرح سے آپ دیکھیں گے کہ میں آپ کو بتاؤں گا، میں حال ہی میں چندی گڑھ چلا گیا تھا تو مجھے راستے کا تو پتہ نہیں تھا، تو کہاں سے جانا ہے. سو آئی اسٹارٹڈ مائی نیویگیشن سسٹم. ٹھیک ہے، ایگزیکٹلی مجھے اس پوائنٹ پہ پہنچا دیا جہاں پہ مجھے پہنچنا تھا. تو کہیں نہ کہیں آپ دیکھتے ہیں ہمارے گھروں میں آپ الیکسا کا یوز کرتے ہیں یا سری کا یوز کر سکتے ہیں، تو وائس اسسٹنٹس ہیں. یا آپ سب سے، مجھے نہیں لگتا ہے کہ آج کی ڈیٹ میں کوئی ایسا شخص ہو جو کہ چیٹ جی پی ٹی کا یوز نہ کرتا ہوگا، ہے نا. تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری روزمرہ زندگی میں اے آئی کا بہت زیادہ استعمال ہو رہا ہے، بہت، لیکن کانشیس رہنا ہے اس بات میں. تو مجھے لگتا ہے کانشیس رہنا بہت ضروری ہے. بہٕ چھَس وٕنہِ تٔتھۍ کَتھِ پٮ۪ٹھ کہِ یہِ کِتھ کٔنۍ ہیٚکہِ سوٗنٛچِتھ اَسہِ، بہٕ چھَس تٔتھی وٕنہِ اٹکِتھ. خیر اَسہِ چھُ یہِ چیٖز کہِ أسۍ چھِنہٕ اے آئی کی برائی نہیں کر رہے، یہِ چھِ وقتٕچ ضروٗرت، اَسہِ چھُ وقتس سۭتۍ پَکُن برٛونٛہہ برٛونٛہہ. مگر ییٚتٮ۪ن ییٚلہِ کانٛہہ نوٚو چیٖز چھُنہ یِوان، اِنسانس منٛز چھِ واریاہ خدشات آسان، تہٕ أزکہِ پروگرامُک اَسہِ یی مقصد کہِ أسۍ کرو تِمن خدشن پٮ۪ٹھ کتھ یِم اِنسان سٕنٛدِس ذہنس منٛز چھِ یِوان، یِتھٕے کٔنۍ کہِ بہٕ ما آسہٕ رِپلیس ما گوس بہٕ کُنہِ جایہِ یا گژھٕ ما کُنہِ جایہِ. وۄنۍ چھُ اَسہِ اَتٮ۪ن یہِ چیٖز تہِ یِوان یُس اکھ شاید میٲنِس ذہنس منٛز چھِ حالانکہِ واریاہ سوالات، مگر یہِ ما کرِ کُنہِ جایہِ تتھ سۭتۍ اِنصاف کہِ أسۍ ییٚلہِ برٛونٛہہ ٲسۍ نا حِساب کران، یِم سٲنۍ بٔڑۍ بُزرگ ٲسۍ دو کیا دو دُنے چار کٔرِتھ ٲسۍ تِم سیکنڈن منٛز اَسہِ جواب دِوان. پتہٕ آیہِ خۄدایس حوالہٕ اَسہِ موبایل فونز، اتھ منٛز چھِ کیلکُلیٹر ہن أسۍ دِتھ. وٕنکٮ۪ن اگر أسۍ 210 رۄپیہِ آسن ژٹنہِ 100 رۄپیہِ آسہِ ژٹُن، أسۍ چھِ گۄڈٕنیتھ کران کیلکُلیٹ. تہِ چھِ اَسہِ شاید کُنہِ نتہٕ کُنہِ جایہِ پنٕنۍ سونٛچنٕچ صلٲحیت شاید کم گٔمٕژ، یا پھر وۄنۍ چھِنہٕ أسۍ استعمال کران کینٛہہ. وۄنۍ اگر أسۍ یِم چیٹ جی پی ٹی آیہِ، اَسہِ چھِ پریزنٹیشن، اَسہِ چھِ سپیچ تیار کرٕنۍ، اَسہِ چھُ کینٛہہ تہِ کرُن، أسۍ چھِ أتھۍ پرژھان. تۄہہِ ما باسان کُنہِ جایہِ چھُ أمۍ ترٛوومُت سانہِ زندگی پٮ۪ٹھ یہِ تہِ اثر کہِ اَسہِ کوٚر سونٛچُن بنٛد، یا یۄس اَسہِ پنٕنۍ صلٲحیت ٲسۍ تمیُک استعمال کرُن کوٚر اَسہِ شاید بنٛد، سُہ کوٚر اَسہِ اَمہِ سۭتۍ ذرا رِپلیس. یہ چھا تۄہہِ باسان؟ مےٚ چھُ باسان یہ چھُ واریاہ اصل سوال جو آپ نے پوچھا، بہت ہی اچھا سوال ہے. انفیکٹ یہاں آنے سے پہلے میں آپ کے پروڈیوسر صاحب کے ساتھ بھی انفارمل ڈسکشن کر رہے تھے کہ جو چیٹ جی پی ٹی کا ہے رول ہے، کیا چھُ روزان چیٹ جی پی ٹی کا رول. تو امِچ مثال دِمہٕ بہٕ یِتھ پٲٹھۍ کہ امیُک اکھ جُڈِشس یوٗز کرُن کوٗتاہ امپارٹنٹ چھُ. جیسے آپ نے کہا کہ انسان کی کریٹیوٹی ما چھِ کھٮ۪وان، یہ ما چھِ اَسہِ لِمٹ کران تھنکنگ کیپیبلٹی انسانس دۄہ کھۄتہٕ دۄہ جیسے آپ کہہ رہے تھے. تو بہتر استعمال کیا روز ہے امیُک کرُن. بہ دِمہٕ مثال، ایک اسکلپٹر ہوتا ہے ہمارا، ایک بندہ ہوتا ہے جو مورتی بناتا ہے، ٹھیک ہے، اس کے سامنے کیا ہوتی ہے، ایک اسٹون ہوتی ہے. تو اس کو پہلے ہی یہ ذہن میں ہوتا ہے کہ مجھے مورتی کیسی بنانی ہے. اس کے پاس جو بچا کچا کام وہ ہوتا ہے کہ یہ جو اسٹون ہے اس کو میں باقی جو پارٹ ہیں وہ تراش لوں، اس میں سے میرے پاس ایک مورتی نکل کے جائے گی. سو ہی ہیز اے پری کنسیوڈ آئیڈیا وٹ پرسائزلی ہی از ایکچولی لوکنگ فار. If on the similar lines we go with the chat GPT and ask the chat GPT to generate ideas, but not just we entirely rely on chat GPT, so it can help us. It's a tool. جیسے امس مورتی وٲلِس خٲطرٕ چھِ اکھ ٹول کہ یہ اس پتھر سے باقی کی چیزیں نکال کے ایک مورتی جو اس کے ذہن میں ہوتی ہے وہ نکال دیتا ہے. اسی طرح سے ہم نے بھی کیا کرنا ہے کہ ہم نے اس چیٹ جی پی ٹی کو ایز اے کمپلیمنٹری سسٹم یوز کرنا ہے. اٹ کین ہیلپ اس ٹو جنریٹ آئیڈیاز بٹ ناٹ دیٹ اٹ شوڈ لمٹ اس کہ ہم اپنے آئیڈیا اپنی کریٹیوٹی کو بند کر کے انٹائرلی ریلائی کریں. اگر ہم اس لحاظ سے اپنی چیٹ جی پی ٹی کا استعمال کریں گے وی ول فائنڈ ان دا ٹائمز ٹو کم کہ یہ انسان کی جو تھنکنگ کیپیسٹی ہے، تھنکنگ کیپیبلٹی ہے، وہ دھیرے دھیرے جو ہے ختم ہو جائے گی. بہٕ وَنہٕ تۄہہِ اشفاق صاحب، بہٕ وَنہٕ تۄہہِ لۄکٕٹ مثال حظ. میرا بیٹا ہے، چھوٹا بیٹا ہے، میں اس کو میتھمیٹکس پڑھاتا ہوں گھر میں، گریڈ 5 کا بچہ ہے. بہٕ کِتھ پٲٹھۍ چھُس چیٹ جی پی ٹی کا استعمال کران. ہو سکتا ہے کہ تہنٛدٮ۪ن ناظریٖنن تہِ ما یی اَمہِ سۭتۍ کانٛہہ. جسٹ 2-3 دن پہلے میں اس کو فیکٹرز پڑھا رہا تھا، میتھمیٹکس میں فیکٹرز پڑھا رہا تھا. تو جو اس کے کیریکولم میں فیکٹرز کی چیزیں لکھی تھی ہم نے پڑھا، اچھے سے سمجھا، ٹھیک ہے. اینڈ ہی واز ہیپی کہ آئی ایم pretty much clear on the concept of factors, right? اس کی کچھ ایکسرسائزز بھی تھی. پھر میں چیٹ جی پی ٹی کو پرومپٹ دیتا ہوں کہ جنریٹ اے کوئز فار مائی سن. He is a grade 5 student. Generate a quiz for me to have an elementary understanding of factors. ٹھیک ہے. Great.
तो मेरे बच्चे के सामने 10 क्विज क्वेश्चंस आ गए, तो उसने उनको सॉल्व करना स्टार्ट कर दिया. व्हेन आई फील कि ही हैज डन इट नाइसली, आई इंक्रीज माय कॉम्प्लेक्सिटी लेवल, मैं नेक्स्ट लेवल पे जाता हूँ. प्लीज so imagine the beauty of a chat GPT, how it can interact with you like a human, इंसान की तरह कैसे. जबरदस्त. What a wonderful assistant this is. I increase the complexity, I give a next set of questions to the chat GPT, and it generates me another set of beautiful questions and then checks. And not only that, it basically recommends me कि हाँ आपने इस question में ये गलती की, इसकी वजह ये थी, right? So it corrects you also. But as I said कि मैं नहीं कहूँगा हमारे समाज में, बट इन जनरल अगर देखेंगे मिनहाल को हम ज़्यादातर क्या कहते हैं, ज़्यादा पहनस रिलाई कराम चैट जीपीटी से, जिसको कि हम अपनी लैंग्वेज में प्लेगरिज्म कहते हैं, ठीक है. एंड बी रेस्ट एश्योर्ड दैट अ पर्सन हु ज़्यादातर इस पे चैट जीपीटी पे देयर आर टूल्स एंड मैकेनिज्म्स टू फिगर आउट वेदर दिस इज एन एआई जनरेटेड कंटेंट और दिस इज बेसिकली ह्यूमन कंटेंट. सही यत कन प्लेजरिज्म कत करो ना ब्रोट रिपोर्ट रिजर्टेशन दिवान पाय उस ज्यादा लगान कि प्लेजराइज्ड मटीरियल आज मे बासान 10 मज मुस आसान अख पेवान छाड़न आज यूता वफूर मटीरियल कि आज मुश्किलन कि इंसान कत लागे दोह कत कर मेहनत तम को ना बेहतर 10 मिनटन मन छाड़ो शायद हे क्या अमिक ब्याक पहलू चीज है ये. मैं लास्ट टाइम एक डॉक्यूमेंट्री इसी लिहाज से देख रहा था कि एक शख्स थे, चाहे ये एक्सपर्ट सर की तरह, जिन्होंने ये चीज भी कही कि मैं चैट जीपीटी को इस तरीके से इस्तेमाल कर सकता हूँ कि अपने सामने रखूं, उसे कहूँ कि कल मेरा इंटरव्यू है तो वो मुझे डायरेक्टली वही सवाल पूछेगा, बिल्कुल वैसे ही फेस मैं उसके साथ करूंगा जैसे मुझे कल करना है, तो इट विल हेल्प अस. यहाँ पे एक सवाल बनता है कि फिर हमारे पास आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से कैसे अपॉर्चुनिटीज खुलती है, जहां से लोग अभी थ्रेट्स की ओर देख रहे हैं कि शायद आने वाले दिनों में, आने वाले वक्त में, फ्यूचर में ये हमें रिप्लेस करते और हमारे जॉब्स ले लें. हाँ ये एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट जिस पे कि एक मैं कहूँगा इंटरनेशनल फोरम पे डिस्कशंस चल रहे हैं, ठीक है, कि इज चैट इज दिस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ए थ्रेट और दिस इज एन अपॉर्चुनिटी, राइट. मैं यहाँ पे एक डॉक्टर कर्ट्स हैं स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के, वेरी वेल नोन प्रोफेसर हैं. सो उन्होंने एक कोटेशन दी थी कि एआई इज नॉट गोइंग टू रिप्लेस द रेडियोलॉजिस्ट. रेडियोलॉजिस्ट ना हमारे रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट से ताल्लुक रखते हैं, डॉक्टर साहिबान होते हैं, बट रेडियोलॉजिस्ट हु डोंट यूज एआई, who use AI will replace those who don't. Okay. So AI is not going to replace your radiologists, but the radiologists who use AI are going to replace those who don't use. So वक्त साथ ये important जे हम अपने आप को upskill करें, adaptability करें. जहाँ तक आपने बात की कि jobs जो है jobs कट लगने वाले हैं, ठीक है, तो मुझे लगता है कि just कुछ दिन पहले ही आई जस्ट स्टम्बल्ड अपॉन ए रिपोर्ट, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का एक रिपोर्ट आया था, ठीक है, विच टॉक्स अबाउट 2025 जॉब प्रोस्पेक्ट्स क्या रहेगा, ठीक है, व्हाट्स गोइंग टू हैपन इन द नेक्स्ट 30 years. It's an alarming figure that they talked about 78 million jobs by 2030 will be vanished off, ठीक है, but then there is a blue line also. Which talks about there will be 57 million new types of jobs that will be created. That is right. Yes. So, बवनहा कश्मीर पर एक मिसाल है कि अगर तो याद है एक वक्त पे इसने ATM आसा कहीं ATM नहीं हुआ करते थे, तो बैंक पे जाना पड़ता था कैश निकालने के लिए. पता आए इस वक्त में ATM, तो जब ATM आए क्या वो बैंक क्लर्क अभी काम नहीं कर रहे हैं, वो अभी भी काम कर रहे हैं, लेकिन हमारे लिए एक सहूलियत जो है मैसर हो गई, ठीक है. So it's not that entirely कि yes, but there is something that we need to be conscious about as a samaj, as parents, as students. We have to be pretty much conscious about the fact कि अस पाज वो पन पान अपस्किल कर. अगर मैं इस करो कि हैं, then वो डॉक्टर कर्ट्स की जो कोटेशन है कि रेडियोलॉजिस्ट्स who know AI are going to replace those who don't, right? So it's a wake up call for everyone, right? Cutting across all sectors, not that we are talking about students or a particular community, whether you are a doctor, whether you are a lawyer, whether you are a producer, whether you are an actor, you need to kind of go along with the trend, and you need to upskill yourself to be sure that you stay in the race, otherwise it's going to. यानी मैं इसको पूरी तरह से हाँ प्लीज ये कत तरह से सोचा ये लिमो ATM जिक्र करना मैं अपने जहनस में कि क्या वुचना ऐसे नो ना, तो मगर होच
پٔکہِ برٛونٛہہ وۄنۍ آو AI یا پھر وٕنکٮ۪نس امہِ پتہٕ کیٛاہ یی تہِ چھنہٕ اسہِ پاے وۄنۍ یِم اسہِ وٕنکٮ۪ن خۄدایس حوال شُرۍ چھِ یِم کِتھ کٔنۍ پکناوو أسۍ وقتس سۭتۍ برٛونٛہہ تُہۍ کیٛاہ کران کِتھ کٔنٮ۪تھ آوا یہِ گۄڈٕ سکوٗلن یا کالجن منٛز یا یونیورسٹین منٛز چھا یہِ آمُت أمۍ چھا دٲخلہٕ نیوٗمُت تتہِ یہِ چھا أسۍ پننٮ۪ن شُرٮ۪ن ہٕنٛزِ زندگی منٛز تراوان کہِ یہِ کِتھ کٔنۍ ہیٚچھِو اتھ منٛز کِتھ کٔنۍ بنٲیِو پنُن فیوٗچر تہٕ کِتھ کٔنۍ ہیٚکِو پننہِ خٲطرٕ جاب اپرچُنِٹیٖز کریٹ کٔرِتھ again it's a very important and a very pertinent question. What are the steps that we should be taking, right? And what has been done and what needs to be done, needs to be done, right? So agar hum education ke hawale se pehle dekhe تو کہیں نہ کہیں مجھے لگتا ہے کہ ہماری سرکار کی طرف سے ہمارے چاہے آپ سینٹرل گورنمنٹ کی بات کریں یا ہمارے UT of J&K کی بات کریں ٹھیک ہے initiatives are being taken, right? Initiatives are being taken that AI کا جو ہے اس کو penetrate کیا جائے بالکل lower levels تک پہنچایا جائے ٹھیک ہے تۄہہِ آسیو وٕچھمُت india.ai.gov.in چھِ اکھ واریاہ بوٚڑ بار جو آنریبل پرائم منسٹر ہمارے جو ہیں انہوں نے لانچ کیا AI initiatives AI مشن اس کا نام رکھا گیا ٹھیک ہے کہ اس کتھ پٲٹھۍ واتناوو ڈفرنٹ سیکٹرن منٛز چاہے سُہ ہیلتھ سیکٹر کی بات کریں چاہے وہ ایگریکلچر سیکٹر کی بات کریں چاہے انوائرمنٹل مانیٹرنگ کی بات کریں چاہے وہ ڈفرنٹ باقی جو ہماری زندگی کے شعبات ہوتے ہیں ان میں AI کو کہاں تک پہنچائے جہاں تک سوال ہیں ہمارے بچوں کو لے کے کہ ہاؤ وٹ وی شوڈ بی ڈوئنگ ود اوور کڈس ٹھیک ہے آپ نے دیکھا ہوگا ہمارے گھروں میں بھی ہیں سب گھروں میں بھی ہیں کہ سین بچے زیادہ پہنس آسان موبائلس پہ جو ہے یوٹیوب کے ویڈیوز دیکھتے رہتے ہیں یا کچھ دیکھتے رہتے ہیں بٹ آئی تھنک پرسنلی دیر آر سم بیٹر آلٹرنیٹیو جس سے آپ بچے کو ایک فن بھی دیتے ہو ایک انٹرٹینمنٹ بھی دیتے ہیں بٹ ایٹ دا سیم ٹائم اس کی لرننگ ہو رہی ہے اسکل بلڈنگ ہو رہی ہے اس ٹائپ کی اسکل بلڈنگ ہو رہی ہے جو ریلیونٹ ہے ان دا ٹائمس ٹو کم رائٹ مثال کے طور پر میں آپ کو بتاؤں گا میری بیٹی ہے چھوٹی وہ گریڈ 1 میں ہے تو میں جو ہے ان کو ہارورڈ یونیورسٹی کا ایک بہت بڑا پروگرام چل رہا ہے اسکریچ ہاں یس ہارورڈ یونیورسٹی کا ایک بہت اچھا پروگرام چل رہا ہے اسکریچ سو ان دیٹ پروگرام وٹ یو ڈو از بیسکلی you teach a kid how to make animated videos right but how that's precisely done is you're basically imbibing the teaching these programming skills in a kid so while he is actually having a lot of fun in making those programs اس کی لرننگ بھی ہو رہی ہے اس کی اسکل بلڈنگ بھی ہو رہی ہے اور مجھے لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں پہ مزے میں سب کچھ ہو رہا ہے ٹھیک ہے تو اور بھی ہمارے پاس کہوٹ ہے ایک بہت ہی اچھا اپلیکیشن پلیٹ فارم ہے ٹھیک ہے کڈس کے لیے ٹھیک ہے ہم عید پہ بیٹھے تھے ابھی تو ہم نے کمپٹیشن کیا گھر میں ٹھیک ہے سب بھائی لوگ آئے تھے عید پہ تو بچے تھے گھر پہ تو ہم نے کمپٹیشن کیا سو وی یوز کہوٹ ایٹ ہوم ٹھیک ہے تو بڑا ریوارڈس بھی دیا اس میں ٹھیک ہے جو کمپٹیشن میں نکل جاتا ہے سو دیٹس اے کمپلیٹلی AI بیسڈ سسٹم یا آپ اگر خان اکیڈمی کی بات کریں خان اکیڈمی نے AI بیسڈ پرسنلائزڈ لرننگ کو اسٹارٹ کیا ہے سو یو ہیو اے کڈ who is interacting with an AI based tutor یعنی کہ ہمارے پاس ہے بہت کچھ سوائے وقت کے کیازِ کہ اسہِ ہیوٚتُن وقت واتُن اور ہمیں پتہ ہی نہیں چلا اس لیے کرو أسۍ کوشش کہ کینٛہہ یِم چیز سوال ذہنس منٛز چھِ تِم ونو مےٚ چھُ یقیٖن کہ اشفاق صاحب کے ذہن میں بھی بہت سے سوالات ہوں بہت سارے لۄکُٹ اکھ سوال پرٛژھٕ بہٕ ییٚتٮ۪ن بہٕ شاید وُنہِ تہِ کُنہِ جایہِ اٹکِتھ چھَس کہ اسہِ چھِ ییٚتہِ یِم تہِ خدشات چھِ واریاہ یِتھ کٔنۍ تُہۍ واریاہ کلیئر کٔرِو کہ ان ایمپلایمنٹ میں کس طرح سے ہیٚکہِ اَسہِ ہیلپ کٔرِتھ اَتھ چھُنہٕ سُہ ڈر تھاوُن کینٛہہ مگر تھوڑا چھُ پان اپڈیٹ کرُن وۄنۍ چھِ اَسہِ بیٛاکھ چیٖز تہِ ییٚتہِ کہِ أسۍ چھِ ڈِپریشن کیسز چھِ اَسہِ ییٚتہِ واریاہ بڑیمٕتۍ چاہے پتہٕ کٔشیٖرِ ہٕنٛز کتھ کرو کٔشیٖرِ نٮ۪بر کتھ کرو اور امیُک مین وجہ چھُ یِوان وننہٕ یُس آیسولیشن گوٚو یُس اَسہِ سیلف ؤرتھ اَسہِ کم گٔے وۄنۍ اتھ منٛز چھِ أسۍ اکثر ییٚلہِ کاونسلنگ خٲطرٕ گژھان چھِ یا أکِس کاونسلرس سۭتۍ کتھ چھِ کران مقصد چھُ آسان کاونسلنگ ہُنٛد یہِ کہِ یۄس دِلٕچ کتھ چھِ سۄ واتناوو أسۍ بیٚکِس نفرس تام پتہٕ اگر أسۍ سُہ کِہینۍ تہِ کرِ نہٕ بوزِ انسان گژھِ تھوڑا بہت آرام سان ہیٚکہِ سُہ روٗزِتھ یا پھر اگر اوش کترٕ زٕ تہِ تھٲوِتھ سامنے والا بندہ جو ہے ہاتھ پکڑے گا آپ کا انسانس چھِ سٲری غمزن ژلان اتٮ۪ن ؤنۍتو اسہِ تۄہہِ ما باسان کہِ یُس یِتھ کٔنۍ أسۍ فونن ذرا آیسولیٹ کٔرۍ AI چھُ اسہِ وۄنۍ سۄ کمپنی تہِ دِوان یۄس نہٕ أسۍ وۄنۍ نیٚبرٕ ژھانڈان چھِ کینٛہہ أمسٕے فونس منٛزٕے چھِ ژھانڈان تۄہہِ ما باسان کہِ یہِ کرِ اَسہِ مزیٖد آیسولیٹ دُنیا نِش یہ اخ انسان تبھی میں نا کہ اخ جوڈیشیس یوز آف AI امپورٹنٹ اینڈ جوڈیشیس یوز آف AI خاطر اویئرنیس امپورٹنٹ جب آپ کا بچہ آئسولیشن میں بیٹھا ہو سو یور ایز اے پیرنٹس اٹ از اوبلیگیٹری اپون یو ٹو کیپ اے واچ آن واٹ یور کڈ از ڈوئنگ یا میں ایلڈرلی بھی ہوں تو مجھے بھی دیکھنا چاہیے کہ میں رائٹ کانٹینٹ اپنے لیے چوز کروں اٹس اے ڈیسیژن دیٹ اے پرسن ہیز ٹو ٹیک رائٹ سو AI فار یو از گوئنگ ٹو ہیلپ اٹس کمپلیمنٹری اٹس اسسٹنگ یو میکنگ یور لائف مور ایزی رائٹ بٹ if we start making
unethical use of AI, so you are only going to further isolate yourself in a larger spectrum of the world, है ना? Sir, we have a last 2 minutes in the program. हमारे पास सिर्फ 2 मिनट बचे हैं. आप हमें अब लास्ट में एक सलाह दे दें कि हम किस तरीके से जम्मू कश्मीर में AI का फ्यूचर देखें और एक स्टूडेंट कैसे अपनी करियर अपॉर्चुनिटी इसमें क्रिएट करके अपनी ज़िंदगी को आसान बनाए. ये आपका पैगाम भी रहेगा. हाँ, मेरा ये पैगाम रहेगा. सबसे पहले मैं शुक्रगुजार हूँ हमारी यूनिवर्सिटी का भी, कश्मीर यूनिवर्सिटी का, इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी का, खुसूसन हमारे हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट में जो इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं. अभी डिजिटल रेवोल्यूशन आ रहा है, आप देख रहे होंगे कि कैसे जो इंटरवेंशन हो रहे हैं लो लेवल पे. हम AI प्रोग्राम रोबोटिक्स पे हम काम कर रहे हैं. अभी हम यंत्र लैब सेटअप कर रहे हैं IIT बॉम्बे के साथ. 35 कॉलेजेस में हम लॉन्च कर रहे हैं रोबोटिक्स प्रोग्राम्स. तो स्टूडेंट को जो है ख्याल रखना है, आज से ही राइट चॉइसेस लेनी है, मैथमेटिक्स को पढ़ना है, लिंक्डइन पे रहना है. फेसबुक के बजाय लिंक्डइन पे आप रहे, स्नैपचैट के बजाय आप लिंक्डइन पे रहे. तो वहाँ की आपकी प्रोफेशनल ग्रोथ होगी, प्रोफेशनल डेवलपमेंट होगी. और सबसे बड़ी बात है कि करिकुलम जो हमारे ओहदेदारान हैं उनको भी इस चीज पे ख्याल रखना है कि करिकुलम को जो हमें सही पे हमारे पास सब कुछ मौजूद है, ऑप्शंस बहुत से हैं, चूज हमने करना है, चॉइस हमारी होगी. आप यहाँ आए, तशरीफ आवर हुए, तसला आपने किया, यकीन जाने, क्योंकि वक्त की जरा कमी भी रही मुझे लगता है, और ये मौजू इतना बड़ा है कि इस पे बहुत बात हो सकती है. इंशाल्लाह ताला फिर आपको दावत देंगे. फिलहाल आज के लिए बहुत बहुत शुक्रिया. बहुत शुक्रिया. बहुत शुक्रिया. और नाज़रीन मोहतरम, आपका भी बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ जुड़े रहे. AI के हवाले से आज हमने बात की और हमें उम्मीद है कि आज की बात आपको पसंद ज़रूर आई होगी. इसी नोट के साथ हमें इजाज़त दें. अपना ढेर सारा ख्याल रखें और देखते रहें अपना पसंदीदा ब्रेकफास्ट, जो नाम है जिसका गुड मॉर्निंग JNK.